بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم کلاس 7. بچے آپ کا آج جو فار لیکچر ہسٹری کا ہے دیٹ از آن دا ٹاپک آن چیپٹر نیم منگولز. جہاں پہ ہم نے چھوڑا تھا ہم وہیں سے کنٹینیو کریں گے اس چیپٹر کو. لاسٹ ہم نے پڑھا تھا, ہوپ آپ سب نے پچھلے کوشچن یاد کر لی ہوں گے اور اس کی بک ریڈنگ کر لی ہوگی. نیکسٹ ہم لوگوں نے پڑھنا ہے منگولین اسٹریٹجی اینڈ امپیکٹ. اس سے پہلے ہم نے پچھلے لیکچرز میں منگول کا کلچر پڑھا تھا کہ ان کا ہارسز کے لیے لو, ان کی فیملی کے لیے لو, اور منگولز جو ہیں وہ منگولین جو ہے وہ ایریا سے آئے تھے. ان کا اوریجن جو ہے وہ چائنا کا تھا, تبت چائنا, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ان کے ریلیجس میں وہ ٹینگرزم کو جو ہے وہ فالو کرتے تھے, صحیح ہے. اس کے بعد ان کی ہم نے پڑھی تھی ریچولز, ڈفرینٹ ان کے ریچولز, دیور روتھ لیس, ٹھیک ہے. اور ٹیکٹکس ان کے بہت اچھے تھے جو کہ وہ یوز کرتے تھے. ان کی ملٹری اسٹرانگ تھی, دے بلیو ان دا سائن آف گڈ اینڈ بیڈس, جو کہ ہم نے اس کے اندر پڑھ لیے تھے, ٹھیک ہے. ناؤ وی ول اسٹڈی دا منگولین اسٹریٹجی اینڈ امپیکٹ, دیٹ واٹ آر دیئر اسٹریٹجیز ڈیورنگ دیئر لائف, کہ وہ اپنی اسٹریٹجیز کیا تھیں ان کی. ان کی جو اسٹریٹجیز جو وار میں وہ ڈفرینٹ اسٹریٹجیز یوز کرتے تھے, دے ور ایکسپرٹ بائی یوزنگ آف یوزنگ بوز اینڈ ایروز, ٹھیک ہے. اس کو یوز کرنا, تیر کمان کو وہ بہت اچھے سے استعمال کرتے تھے. دے ہیو ریڈیوس دا پاپولیشن بائی 11%, اور ان کی وجہ سے 11% جو ہے وہ پاپولیشن جو ہے وہ کیا تھی, ریڈیوس ہوئی تھی ورلڈ پاپولیشن. اس کا مطلب یہ کہ ان کی جنگوں کی وجہ سے. اس کے علاوہ جو ٹرکس ہیں, ٹرکس جو ہیں وہ منگولین سے اوریجنیٹ ہوئے تھے. جو پریزنٹ ڈے ٹرکیز ہیں, ٹرک امپائر ہے, وہ ساری کی ساری کی وجہ سے اوریجنیٹ ہوئی تھی, منگول سے اوریجنیٹ ہوئی تھی. اس کے بعد ہے کہ اس کے اندر محمود غزن کی بات کی گئی, کہ ان کا ٹرننگ پوائنٹ تھا منگول کے اندر, منگول کی امپائر کے اندر. جو محمود غزن ہے ان کا, جو ان کا سیونتھ رولر تھا منگول امپائر کا, اس نے اسلام قبول کیا تھا 1295 میں. اور اس جب اس نے اسلام قبول کیا تب ان کے اندر جو ہے ان کی پوری منگولز کی جتنی بھی ان کی ہسٹری ہے, ان کی رولنگ امپائرز جتنی بھی ان کی رہی ہیں, اس کے اندر چینجز جو اصل آئیں ان کی پوری حکومت میں, وہ محمود غزن کے ایرا میں آئیں. محمود غزن واز دا ڈسینڈنٹ آف چنگیز خان. چنگیز خان کے بعد یہ آیا تھا, اینڈ ہی ڈائر ان 1304. دس از ریٹن ان دس پیج. اور اس کے علاوہ یہاں پہ انہوں نے بتایا ہے کہ انہوں نے کن کن ایریاز میں اپنی ڈفرینٹ اسٹریٹجیز کو یوز کر کے, جس میں وہ بہت زیادہ ان کی اسپیڈ اور ایجلٹی کی بات کی گئی ہے, کہ انہوں نے بہت اسپیڈ اور ایجلٹی سے پورے ایریاز کو جو ہے وہ کانکور کیا تھا, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ وہ گھوڑے کو دوڑانا وہ جس طریقے سے جانتے تھے, ٹھیک ہے, ان کے پاس ٹیکنیکس تھیں. اس کے علاوہ دے ور ویری سوفسٹیکیٹڈ. اور اس کے علاوہ یہاں پہ انہوں نے آٹومن کا بتا دیا, ٹرک کا جو میں نے آپ کو بتایا ہے. یہاں پہ انہوں نے محمود غزن کا بتایا ہے. محمود غزن جو ہے وہ جن ایریاز میں وہ امپائرنگ, مطلب جو امپائر تھا جن ایریاز میں اس کی حکومت تھی, وہ آج کل ایران, ترکی, ٹھیک ہے, آرمینیا, آذربائیجان, جارجیا, یہ والے ایریاز تھے, ٹھیک ہے. اب ان ایریاز میں ان کی حکومت تھی اس زمانے میں. محمود غزن جو ہے انہوں نے بتایا وہ کب چینج ہوئی ہے. وہ پرومیننٹ ان کا لیڈر تھا, اس نے اسلام قبول کیا تھا, اینڈ ہی واز ڈسینڈنٹ, لیجنڈری بندہ تھا وہ. اور وہ جو ہے 1304 میں ڈائڈ ہو گیا. اس کو ہم آگے پڑھیں گے, فی الحال ہم نے اتنا ہی پڑھنا ہے کہ وہ جو ہے وہ گھڑ سواری کو بہت اچھے طریقے سے جانتے تھے, تیر کمان جو ہے بہت اچھے چلاتے تھے, اور ان کی اسپیڈ جو ہے وہ بہت زیادہ تھی, ٹھیک ہے. اور بہت اسپیڈ سے ایریاز کو, ڈفرینٹ ایریاز کو انویڈ کیا تھا, ٹھیک ہے. اس کے بعد ہمارے پاس نیکسٹ چیپٹر اسی کا فردر, اسی یونٹ کے اکارڈنگ جو نیکسٹ چیپٹر بن رہا ہے وہ چنگیز خان کا بن رہا ہے. چنگیز خان جو ہے دا فرسٹ خان واز دا فرسٹ لیڈر آف منگول امپائر. ہم نے منگول امپائر کا انٹروڈکشن پڑھا ہے پچھلے چیپٹر میں. اس چیپٹر میں ہم پڑھیں گے کہ وہ فرسٹ امپائر تھا. آپ لوگوں نے ہائی لائٹ کرنا ہے جن جن چیزوں کو میں ہائی لائٹ کرا رہی ہوں. دا فرسٹ لیڈر آف منگول, اس کو ہائی لائٹ کرنا ہے, ٹھیک ہے. اور اس نے کیا کیا تھا, وہ منگولیا سے سٹارٹ کیا تھا اور کانکوئر کیا تھا ادر لینڈس کو. میں نے بتا دیا کہ منگولز کا جو اوریجن ہے وہ منگولیا سے ہوا ہے, اور انہوں نے دوسری لینڈ کو کیا کیا تھا, کانکوئر کیا تھا. اس کے علاوہ خان ان کو اس لیے کہا جاتا ہے, ان کا ٹائٹل ہے وچ مینز ہیڈ آف کلین, قبیلے کا ہیڈ جو ہوتا ہے اس ہم کیا کہتے ہیں, خان کہتے ہیں, وہ خان کہتے تھے. انڈر دا گریٹ چنگیز خان اینڈ ہز ڈسینڈنٹ دا منگول ٹیرورائز دا نون ورلڈ آف دا ٹائم. اور آپ کو پتہ ہے چنگیز خان جو ہے وہ کتنا مشہور ہے اس لحاظ سے کہ وہ کتنا ظالم تھا, ٹھیک ہے, اور وہ کتنا مشہور ابھی تک لوگ اسے اس کے نام کو جانتے ہیں, چنگیز خان اور ہلاکو خان دونوں کو, ٹھیک ہے. چنگیز خان جو ہے اس کا اگر انٹروڈکشن دیکھ لیں, وہ 1162 میں بورن ہوا تھا. وہ منگول امپائر کا فاؤنڈر تھا کیونکہ وہ فرسٹ تھا, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اسے گریٹ خان بھی کہا جاتا تھا, اس کو ٹائٹل دیا گیا تھا گریٹ خان کا, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ انہوں نے یہ بتایا ہے اس کے اندر, چنگیز خان جو ہے اس کے تین بھائی تھے, اور ٹو جو ہیں اس کے کیا تھے, ہاف بردرس تھے. ہاف بردرس کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ دو جو اس کے بھائی